अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 2023 गुजर गया, 2024 5 जनवरी है। हम ये सोच रहे थे कि शायद जंगों का वो आखिरी साल होगा 2023, लेकिन जंग जारी है। रोज़ ही खबरें ऐसी मिलती हैं हमें, बिलखसूस जो फ़लस्तीन में बमबारी हो रही है। बहुत सारे लोग जो हैं बेगुनाह शहीद हो रहे हैं, मारे जा रहे हैं और हज़ारों की तादाद में ज़ख्मी हो रहे हैं। तो ये जंग फैलती ही जा रही है। खतरा महसूस होता है कि जो अब धमकी दी गई है कि 2024 भी जंग जंग का साल होगा, तो अक़वाम मुत्तहिदा या हमारी बड़ी बड़ी ताकतें क्या सोच रही हैं। तो इंसानियत पे इतना बड़ा जुल्म हो गया, चंद सालों में हो रहा है। यूक्रेन में भी यही हालात हैं। आलमी जंग का खतरा भी है, जंग फैलती जा रही है। तो मेरे साथ जो पिछले साल चंद महीने पहले से शुरू किया हुआ है, फुआद महमूद खान साहब हैं, नॉर्वे में एक सियासतदान भी हैं। बड़ी अच्छी आवाज़ बुलंद करते हैं, बताते हैं कि जंगों से नुकसान ही नुकसान है, अमन में ही सारी चीज़ें हैं। रोशन टीवी की कोशिश यही होती है कि जहाँ भी जुल्म हो रहा हो, जबर हो रहा हो, उसकी आवाज़ बुलंद की जाए। और बीच में मेरी इस आवाज़ में मेरे साथ होते हैं हमेशा फुआद महमूद खान साहब। मैं उनसे पता करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आप कैसा रहा साल रहा, आप नाजरीन को बताइएगा। नॉर्वे में आप हैं, कैसा मौसम है? आपकी जुबानी दोस्त सुनना चाहते हैं। साल की इब्तिदा अच्छी भी हुई है, अच्छी नहीं भी हुई। बाज मुल्कों के लिए अच्छी है, बाज लोगों के लिए अच्छी नहीं। बाज कौमों के लिए अच्छी हुई है, बाज कौमों के लिए अच्छी नहीं हुई। और मौसम का जो इधर नॉर्वे में मौसम तो बहुत सर्द हो गया है। मतलब ये बता रहे हैं कि 1989 यहाँ पे 30 माइनस तक गया था, और शायद 99 में भी ऐसी कुछ बता रहे हैं। तो ये अभी मतलब 20 से ऊपर जा रहा है, और 26 तक आज शाम को रात को होगा। और जो कुतुब शुमाली है, नॉर्वे का नॉर्थ इलाका है, वहां पे तो 49 तक माइनस किया है, उसने भी रिकॉर्ड कायम किया है। तो हर चीज माइनस है, सर्दी है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि इस मुल्क में ऐसे मकान बने हुए हैं, ऐसी सहूलतें मौजूद हैं कि बावजूद इतना माइनस होने के हमें कुछ महसूस नहीं होता रहते हुए। रोजमर्रा की जिंदगी रवां दवां है। हमने देखा, हमने क्लिप भी चलाए, ट्रैफिक भी चल रही है, लोग कामों पे भी जा रहे हैं। तो ये बिल्कुल। अदारे इतने इतने मजबूत इनके अदारे हैं कि कोई चाहे बर्फ आ जाए, चाहे तूफान आ जाए, लेकिन अपना ये जो कारोबार है, जिंदगी है, वो चलाते रहते हैं। बिल्कुल उसी तरह चलता है, हम लोग यूज टू हो गए हैं यहाँ पे। मतलब आज 20 माइनस था, सुबह तो 22 भी माइनस था किसी इलाकों में। ओस्लो के इर्द गिर्द ओस्लो में, और स्कूल खुले हैं, स्कूलों में बच्चे जा रहे हैं, स्कूलों से आ रहे हैं। और दफातर भी खुले हैं, शॉपिंग सेंटर, दुकानें, सब काम वैसे ही हो रहा है। वो कोई उस पर असर नहीं पड़ता। अपनी जिंदगी को ये रवां दवां रखते हैं, अपने कामों को जारी रखते काम जारी हो सारी हैं, लेकिन उधर से जंग जारी हो सारी है। नॉर्वे सर्दी के मौसम में क्या सोचता है ये नॉर्वे की अवाम कि फ़लस्तीन में सर्दी भी है और भूख भी है, कहत भी है और बीमार भी हैं, रोज़मर्रा बमबारी हो रही है। क्या सोच रहे हैं? आजकल जुलूस निकल रहे हैं या दबाव डाला जा रहा है कि किसी तरीके से ये जंग बंदी हो जाए? देखिए जी, गुज़श्ता दिनों 12 माइनस था, उसमें भी जुलूस निकला था। औरतें बच्चे सब निकले थे कि ये जंग बंद की जाए। और उन्होंने एक नारा बुलंद किया था कि बच्चों को जिंदा रहने का हक दिया जाए। जी। तो इस पे बहुत तो डेमोन्स्ट्रेशन हुई थी, एहतजाज हुआ था कि बच्चों का कत्लेआम फलस्तीन में किया जाए और बमबारी बंद की जाए। और आज ही मैं पढ़ रहा था कि हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो बहुत परेशान नजर आ रहे हैं कि ये हालात किस तरफ जाएंगे, जंग बंद क्यों नहीं हो रही। वो क्योंकि नॉर्वे अपनी पूरी कोशिश में है कि किसी तरह भी जंग बंद हो जाए और फलस्तीनियों पे जुल्म जो हो रहा है, कत्लेआम जो हो रहा है, वो बंद हो जाए। तो आज की खबर में जो हेडलाइन पढ़ रहा था न्यूज़पेपर में, वो यही थी कि वो बेचारे काफी परेशान नजर आ रहे हैं कि क्या सूरत हाल आइंदा बनेगी। क्योंकि जो इसराइल
کی کوئی ایسی پلاننگ نظر آ رہی ہے کہ غزہ سے سارے فلسطینیوں کو نکال دیا جائے، تو یہ جو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا۔ ابھی پوری طرح فلسطینیوں کی حمایت کر رہا ہے، انسانی ہمدردی کے تحت ہر طرح کی کوشش کر رہا ہے کہ جنگ بند ہو جائے، فلسطینیوں کو ان کے گھر واپس ملے، ان کے حقوق واپس ملے، ان کی مدد کی جائے۔ اور ابھی 3-4 دن پہلے کی بات، ہمارے جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں، جنہیں ہم پریزیڈنٹ کہتے ہیں پارلیمنٹ کے، اسکروٹنگ پریزیڈنٹ مسعود گرخانی صاحب، ان کو دعوت شاید آئی تھی ہاں جی اسرائیل سے کا دورہ کرنے کی، انہوں نے معذرت کر لیا ہے کہ انہوں نے انکار کر دیا کہ میں نے نہیں جانا اسرائیل۔ اس کی وجوہات پتہ چلی ہے کیوں نہیں گئے وہ؟ وجوہات تو نظر آ رہی ہیں نا۔ اچھا، وجوہات آ رہی ہیں کہ ناروے فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کر رہا ہے کہ ان کا ہے وہاں پہ بمبارڈمنٹ بند کی جائے، غزہ کا علاقہ جو وہاں پہ بالکل حملے بند کیے جائیں، جنگ ختم ہو جائے اور فلسطینی واپس اپنے علاقوں کو واپس جائیں۔ یہ تو یہ چاہتے ہیں، اس لیے یہ لوگ دلوں سے ناراض ہیں اس کے لیے کہ فلسطینیوں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے۔ یہ قوم، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ انسانی ہمدردی میں بہت ٹاپ پہ ہے۔ میرا خیال دنیا میں یہ واحد قوم ہے جو اتنی پیسفل اور اتنی ہمدردی رکھنے والی ہے ہر انسان کے لیے۔ کہیں بھی کسی کو تکلیف پہنچے تو وہ ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، ان کے جسم کانپ اٹھتے ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیسے ایک انسان کو قتل کیا گیا، کیسے خون بہایا گیا۔ تو اس لیے یہ قوم جو ہے یہ فلسطینیوں کے حق میں ہے اور آواز بلند کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ان کی آواز میں وہ طاقت اور جان پیدا ہو جائے، خدا ان کی مدد کرے، ان کی آواز پہ ہی جنگ بند ہو جائے اور دنیا جو ہے اکٹھی ہو جائے فلسطینیوں کے حق میں۔ مظلوموں کی آواز بن جاتا ہے ناروے کی عوام، ناروے کی حکومت۔ ابھی ہم نے 2 بڑی خبریں سنی ہیں، وزیر خارجہ پریشان ہے کیونکہ وہ بیرونی دورے کرتے رہتے ہیں، ان کو پھٹک پڑ رہی ہے کہ کہیں یہ جنگ پھیل نہ جائے۔ اسی طرح اسپیکر صاحب نے دعوت قبول نہیں کی۔ یہ بتا رہے ہیں صرف 55 لاکھ کی آبادی والا ملک ہے، بعض جو اسلامی ممالک ہیں ان کے تو ایک شہر کی اتنی آبادی ہے، لیکن یہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں فلسطینیوں کی حمایت میں۔ تو پاکستان اگر ہمارے اسلامی ممالک بھی ایسا کریں تو یقیناً دباؤ پڑ سکتا ہے، جنگ بند ہو سکتی ہے۔ جی بالکل جنگ بند ہو سکتی ہے۔ اگر دیکھیں نا، سارے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں، یہ جو یورپین ملک ہیں، فرانس ہے، وہ بڑی آواز اٹھا رہا ہے، بڑی بلندی سے فرانس کا پریزیڈنٹ بڑی آواز اٹھا رہا ہے کہ جنگ بند کی جائے۔ یہ یورپین ممالک جو عیسائی حکومتیں ہیں، وہ پوپ نے آواز اٹھائی ہے کہ جنگ بند ہو، لیکن نہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ باقی ممالک جو ہیں، ہمارے آپ ممالک جو ہیں، وہ کیوں آواز نہیں اٹھاتے، کس چیز کا خوف ہے انہیں، یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا جناب اس کے بارے میں۔ جنگ بند ہونی چاہیے، یہ آواز اٹھتی ہے یورپی یونین سے اور ترقی یافتہ ممالک سے۔ ہمارے جو اسلامی ممالک ہیں، ہم نے دیکھا ہے نئے سال کی خوشیاں انہوں نے اس طرح ہی منائی ہیں، بلکہ اس سے زیادہ اس دفعہ انہوں نے اخراجات کیے ہیں۔ ہم نے ریاض میں بھی دیکھا ہے، ہم نے یہ جو دبئی میں بھی دیکھا ہے، وہ اسی طرح گم ہے اپنی مستیوں میں، لیکن ادھر فلسطین کے مظلوم عوام مر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں۔ تو آخری آدھا منٹ ہے، ناروے کے بارے میں بتا دیجیے گا کب موسم چینج ہوگا؟ میرا خیال ہے ابھی پورا جنوری موسم ایسے ہی رہے گا، اچھا، چینج ہونے کے کوئی نظر نہیں آ رہا۔ چلیں جی، آپ اپنا کیئر کریں، کیونکہ ابھی ایک خبر پہ میں تبصرہ یقیناً آپ کا بھی لوں گا۔ سننے میں آیا کہ آنے والے ہفتے میں پاکستان میں شدید سردی ہوگی، تو آپ پھر ہو سکتا ہے میں آپ سے تجویز اور مشورے لوں تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں یہ خبر پہنچ جائے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شدید ترین سردی اور برف باری ہوگی بعض ایسے علاقوں میں جہاں گرمی بھی ہوتی ہے، تاکہ ان کا بچاؤ ہو جائے، کیونکہ ہم نے بہت بڑا حادثہ دیکھا تھا مری میں، جب برف پڑی وہاں کاریں پھنس گئیں اور درجنوں کے حساب سے لوگ وہاں مارے گئے۔ آپ کا بہت شکریہ، پھر ملیں گے۔ نصیر کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔